बज़्मे हिदायत पेला जी सोहानी घड़ी चमकाते बाका चांद जी सोहानी घड़ी चमकाते बाका चांद उस दिल अफरोज़े साअत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम शमाए बज़्मे हिदायत पे ला और चेहराए मुस्तफा असल कुरआन है चेहराए मुस्तफा असल कुरआन है आशिकों की तिलावत पे लाखों सलाम मुस्तफा से खिदमत के कुदसी कहें हारजा या नबी
نبی کے روزے پہ جانے والو میرا بھی ان کو سلام کہنا نبی کے روزے پہ جانے والو میرا سلام کہنا ملو تو کہنا کب ملو گے ملو تو کہنا کب ملو گے ہے وقت بس میں تمام کہنا یا رسول اللہ گر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا گر تم نہ کرو گے تو آقا کرم کون کرے گا ملو تو کہنا کب ملو گے ہے وقت بس میں تمام کہنا نبی روزے پہ جانے والو میرا بھی ان کو سلام کہنا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تیرا جلوہ نگاہوں میں سما جائے تو کیا کہنا تصور میں تیری تصویر آ جائے تو کیا کہنا اور بڑی شے ہے خیال گنبد خضرا میں گم رہنا ارے یہ دیوانہ مدینے میں چلا جائے تو کیا کہنا ملو تو کہنا کب ملو گے ہے وقت بس میں تمام کہنا نبی کے روزے پہ جانے والو میرا بھی ان کو سلام کہنا السلام صدقہ زلف رسول آقا یہ سلام آج زنا ہو قبول تمام آباد تشریف رکھیں